Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakat. Ek Maulana Sahib apna ek mushahida sunane lage. Kehne lage ki mera rishta mere khandan mein hi ek ladki se tay ho gaya. Lekin mera dil kisi taur par mutmain na tha. Is rishte se yaane dil hi nahi tha wahan shaadi karne ko. Mamlaat bigre aur aakhirkar ladki walon ne khud hi rishta khatam kar diya. رشتہ ختم ہونے کے کچھ عرصہ بعد ایک مرتبہ میں کرسی پر بیٹھا درس نظامی کی کسی کتاب کا مطالعہ کر رہا تھا کہ اچانک اونگ آ گئی خواب دیکھا کہ ایک کبوتر سفید رنگ کا میرے ہاتھ پر آ کر بیٹھتا ہے اور میں اسے پکڑ لیتا ہوں پھر میری آنکھ کھل جاتی ہے اپنے ایک استاد سے اس خواب کا ذکر کیا تو انہوں نے تعبیر یہ دی کہ آپ کی شادی آپ کے خاندان میں آپ کے پسند سے ہوگی تعبیر سن کر تفسیش ہوئی کہ خاندان میں شادی ہوگی اور وہ بھی پسند کی شادی حالانکہ فی الوقت پسند والا کوئی معاملہ ہی نہیں تھا اب اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ میرے دل میں ایک لڑکی کی محبت پیدا ہونا شروع ہو گئی یعنی خیال آنا شروع ہو گیا کہ مجھے فلان لڑکی سے شادی کرنی چاہیے یہ وہ لڑکی تھی جس کی بہن سے میرا رشتہ ختم ہوا تھا تو بظاہر اب اس کے گھر میں رشتہ ہونا ناممکن لگ رہا تھا لیکن قدرت کا نظام دیکھئے کہ میرے دل میں محبت زور پکڑتی گئی بالآخر میں نے اپنے قریبی رشتہ دار سے ذکر کیا تو انہوں نے بات کرنے کی حامی بھر لی اللہ کی طرف سے حکم جاری تھا رشتے کی بات چلی تو اسباب خود بخود بنتے چلے گئے اور بغیر کسی رکاوٹ کی شادی ہو گئی شادی کی کچھ عرصہ بعد میں نے اپنی بیوی سے اس سارے معاملے کا ذکر کیا کہ کس طرح میرے دل میں خود بخود محبت بڑھتی چلے گئی اور شادی تک بات پہنچے یہ سارے بات سن کر میری بیوی نے بتایا کہ میری خواہش تھی کہ میری شادی کسی عالم سے ہو اور وہ عالم بھی آپ ہوں تب میں نے کثرت سے درود ابراہیمی پڑھ کر اللہ سے دعا کرنا شروع کی کہ یا اللہ میری شادی ان سے ہو جائے اور وہ جو آپ کے دل میں میرے لیے محبت پیدا ہو رہی تھی وہ دراصل درود ابراہیمی کی برکات ہی تھی جو کہ میں پڑھ کر آپ کو دعاؤں میں مانگ رہی تھی اور اب الحمدللہ درود ابراہیم کی برکت سے یہ شادی بھی ہو گئی ہے ایک بار آپ بھی درود شریف پڑھیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد جزاك الله جی تھی ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا تب تک کے لیے اللہ حافظ